بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا طَوِيلًا اللَّهُمَّ وَفِقْنَا لِمَا تُحِبُّ وَتَرْضَى. اب یہاں سے ہمارا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے محمدون ثلاثِ دوم کا. محمدون ثلاثِ اول جو ہے ہم جمام متقدم میں پڑھ چکے کہ جن کی کتب اربعہ ہے. اب دوسرے تین محمد یہ کون کون ہیں؟ سب سے پہلے محمد بن مرتضیٰ مولا محسن فیض کاشانی رحمت اللہ علیہ، متوفی 1091، ان کی کتاب وافی ہے. دوسرے محمد بن حسن شیخ حر عاملی، ان کا نام محمد بن حسن تھا، متوفی 1104 ہجری، ان کی کتاب وسائل الشیعہ ہے. اور تیسرے محمد محمد باقر مجلسی رحمت اللہ علیہ، متوفی 1110، ان کی کتاب بہار الانوار ہے. اب یہاں سے ہم ان تینوں رائٹرز اور ان کی کتابوں کے بارے میں انشاءاللہ جانیں گے. مولا محسن فیض کاشانی علیہ رحمہ، یا آپ ان کی تصویر دیکھ سکتے ہیں. یہ ان کا مقبرہ ہے کاشان میں، مولا محسن فیض کاشانی کاشان میں مدفون ہیں. یہ بھی ان کا مقبرہ ہے، یہاں پہ ان کے مقبرے کے اوپر یہ بورڈ لگا ہوا ہے، ان کی ثقافتی ایکٹیویٹیز، ان کا علم، ان کے مثلا سمان حیات یہاں پہ لکھی ہوئی ہے جو ہم آج پڑھنے والے ہیں. فیض کاشانی علیہ رحمہ جو فلسفی بھی تھے اور عارف بھی تھے، عرفان میں انہوں نے یہ بہترین قطع کہا ہے، شعر کہا ہے. یہ شعر فارسی میں ہے اس لیے ضرورت نہیں ہے، ہمارے موضوع کے مطابق نہیں ہے، اس لیے آگے بڑھ جاتے ہیں. یہاں سے دیکھیے آپ شیخ مولا محسن فیض کاشانی کے اساتید اور شاگردان، کچھ اساتید اور شاگردان کا نام آپ کو بتاتا چلوں کہ فلسفہ، عرفان اور کلام میں ان کے اساتید میں سے سب سے پہلے استاد صدر الدین شیرازی، جن کو ملا صدرہ بھی کہا جاتا ہے، متوفی 1050. دوسرے استاد میر داماد علیہ رحمہ تھے، متوفی 1041. یہ میر داماد، یہ دو استاد تھے ان کے فلسفہ، عرفان اور کلام میں. لیکن فقہ، حدیث اور تفسیر میں اگر آپ ان کے استادوں کی بات کریں تو سید ماجد بحرانی بہت بڑے فقیہ تھے شیعوں کے، متوفی 1028، اور مقاصد میں ان کا بہت زیادہ حوالہ دیا ہے شیخ انصاری نے. اس کے علاوہ شیخ بہائی علیہ رحمہ متوفی 1030 ہجری، اور تیسرے استاد ان کے محمد تقی مجلسی علیہ رحمہ، متوفی 1070. اس کے علاوہ ان کے کچھ شاگردوں کا نام اگر لے لیں تو سب جو بہت زیادہ بولڈ اور برجستہ شاگرد تھے، ان کے فرزند محمد، جن کا نام مشہور ہے علم الہدیٰ کے نام سے، یہ فیض کاشانی کے فرزند تھے، عالم الہدیٰ، متوفی 1115 ہجری. دوسرے شاگرد محمد باقر مجلسی، متوفی 1110 ہجری. اور تیسرے شاگرد سید نعمت اللہ جزائری، 1112 ہجری. ان میں سے آپ دیکھیں تو سید نعمت اللہ جزائری کا بھی نام فقہ میں شیخ انصاری نے لیا ہے، یہ بھی فقیہ تھے، اور
سید ماجد بحرانی بھی فقیہ تھے۔ شیخ فیض کاشانی کی تالیفات میں اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے کتاب اور رسالوں تمام کے مجموعے کو اگر ہم ملا دیں تو تقریباً 200 کتابیں اور رسالے انہوں نے مختلف علوم میں لکھے ہیں۔ تفسیر میں ان کا 3 شاہکار موجود ہے، صافی، اسفہ اور مصفہ کے نام سے انہوں نے 3 تفسیریں لکھی ہیں۔ حدیث میں ان کی جو ہے بڑی بڑی کتابیں، سب سے پہلی وافی، وافی جو ہے کتب اربعہ کا مجموعہ ہے، یعنی کہ ہماری شیعوں کی جو کتب اربعہ ہیں، کافی، فقیہ، تہذیب و استفسار، ان تمام کتابوں کو جمع کر کے ایک کتاب بنا دیا ہے، اس کا نام رکھا ہے وافی۔ اچھا، پھر جب کتب اربعہ موجود تھیں تو پھر وافی کیوں لکھی گئی؟ تو یہ انشاءاللہ آنے والے جلسے میں آپ کو سمجھ جائیں گے کیوں وافی لکھنے کی ضرورت محسوس ہوئی۔ پھر شافی ہے، شافی جو ہے حذف اسناد اور روایات متعارض کو حذف کرنے کے بعد سے یہ خلاصہ ہے اس کا، وافی کا خلاصہ ہے۔ تیسری کتاب ہے نوادر الاخبار، یہ ان کی روایتوں کو اپنی نوادر الاخبار میں لے کر کے آئے ہیں کہ جن کا ذکر کتب اربعہ میں نہیں کیا گیا۔ اور اخلاق میں ان کی کتاب المحجۃ البیضاء فی احیاء الاحیاء، یہ ان کے تالیفات، ان کی کتابیں جو انہوں نے قلم فرسائی کی لکھیں۔ اب یہاں سے دیکھیے ان کی کتابیں شافی، وافی، شافی جو ہے خلاصہ ہے وافی کا۔ اب اگر ہم فیض کاشانی کی مبانی حدیثی کے سلسلے میں بات کریں تو انہوں نے اپنی کتاب وافی جو کتاب لکھی ہے، ہر کتاب کا مقدمہ ہوتا ہے، انہوں نے سب سے پہلے مقدمے میں، کتاب وافی کے سب سے پہلے مقدمے میں، کہ جس کو ٹائٹل ہی دیا ہے التنبیہ علی طریق معرفت العلوم الدینیہ، اس مقدمے میں انہوں نے صرف اور صرف اخباریت کا سپورٹ کیا ہے، اخباریت کا دفاع کیا ہے، اس کی اخباریت کی طرفداری کی ہے، اور اصولی فقہا کو رونگ ثابت کیا ہے، اصولی فقہا کو ثابت کیا ہے کہ وہ غلط ہیں۔ انہوں نے جو ہے ثابت کیا ہے کہ جو فقہا کہتے ہیں کہ اجماع حجت رکھتا ہے، عقل حجت رکھتی ہے علوم تقلیدی میں، ان تمام چیزوں کی مخالفت کرتے ہوئے نظر آئے ہیں اپنے وافی کے پہلے مقدمے میں۔ اب جب ہم ان کا دوسرا مقدمہ دیکھتے ہیں وافی کا، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو 4 تقسیمیں بیان کی گئی ہیں حدیث کی، صحیح، حسن، ضعیف اور موثق، اس کو فیض کاشانی قبول نہیں کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے، بلکہ کتب اربعہ کی ساری روایتیں صحیح ہیں، جب ان کے مؤلفین نے خود شہادت دی ہے کہ ہماری کتابیں صحیح ہیں، ہماری روایتیں صحیح ہیں، تو صحیح ہیں، اب ہم اس کو غلط نہیں مان سکتے ہیں۔ اور جو لوگ اس شہادت کو قبول نہیں کرتے ہیں، ان کے اوپر ایک جواب نقضی، اشکال نقضی فیض کاشانی علیہ رحمہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اچھا یہ بتائیے کہ اگر آپ لوگ ان کی شہادت کو صحت روایت میں قبول نہیں کرتے ہیں تو جرح و تعدیل میں کیوں قبول کرتے ہیں؟ جرح و تعدیل میں تو آپ قبول کرتے ہیں کتب اربعہ کے مؤلفین کی، جہاں پہ انہوں نے جرح و تعدیل کی ہے، جس راوی کے سلسلے میں آپ جرح و تعدیل کو قبول کرتے ہیں، لیکن ان کی شہادت صحت کے سلسلے میں اگر ہے تو شہادت، اس شہادت کو جو ہے ٹھوکر مار دیتے ہیں، انکار کر دیتے ہیں۔ تو بہرکیف اس جو فیض کاشانی کا جو اشکال ہے، اس کا بھی جواب دیا جا سکتا ہے، جو ہمارا بھی یہاں پہ موقع نہیں ہے، محل نہیں ہے کہ ہم اس کا جواب دیں۔ فیض کاشانی معتقد ہیں کہ کتب اربعہ کی روایتیں اصلاً ان میں ضرورت نہیں ہے کہ بررسی کی جائے سند کی، چھان بین کی جائے سند کی کہ سند صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، بغیر کسی شک و شبہ کے ساری کی ساری روایتوں کو لیا جائے گا۔ ہاں، جب روایتیں ٹکرائیں گی آپس میں تو ایسی صورت میں ہم سند کو دیکھیں گے کہ سند کس کی صحیح ہے، اور جس کی صحیح ہوگی اس کے اوپر عمل کریں گے۔ وافی، کتاب وافی کی وجہ تسمیہ کیا ہے، انہوں نے وافی نام کیوں رکھا؟
اس کی وجہ سے تسمیہ خود فیض کاشانی کہتے ہیں سمیت ہو بالوافی لوفائی بالمہمات و کشف المبہمات، ہم نے اس کو وافی کا نام اس لیے دیا ہے کیونکہ یہ تمام مہم چیزوں کو وفا کرتی ہے، یعنی کہ اس کو ادا کرتی ہے، و کشف المبہمات اور مبہم چیزوں کو کشف کر دیتی ہے، ظاہر کرتی ہے، اس لیے میں نے اس کا نام وافی رکھا ہے۔ اس کتاب کا موضوع ٹائٹل کتب اربع کی روایتیں ہیں، چاہے وہ اصول ہوں، چاہے فروع ہوں، معارض ہوں یا موافق ہوں، ساری کی ساری روایتوں کو وہ اپنے وافی میں لے کر کے آئے ہیں۔ اچھا، وافی کو لکھنے کی ضرورت کیوں آن پڑی؟ کیا وجہ ہے کہ جب کتب اربع موجود تھیں تو اس کے باوجود وافی لکھی گئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ فیض کاشانی کہتے ہیں کہ کتب اربع میں ہمیں کچھ نقائص، کچھ کمیاں نظر آئیں، انہی کو دور کرنا ہمارا ہدف تھا۔ سب سے پہلا، کتب اربع میں سے ہر ایک کتاب جو ہے بے تنہائی کافی نہیں ہے، یعنی کہ صرف اگر اصول کافی کو لیں تو صرف اصول کافی کافی نہیں ہے، صرف فقہ کو لیں تو فقہ کافی نہیں ہے، صرف تہذیب کافی نہیں ہے، صرف استبصار کافی نہیں ہے۔ اس لیے ہم نے کیا چاہا کہ ساری کتابوں کو ایک جگہ جمع کر دیا جائے تاکہ سب ساری روایتیں ایک جگہ رہیں اور اسے اچھے طریقے سے استفادہ کیا جا سکے۔ دوسرا جواب وہ دیتے ہیں کہ چونکہ کتب اربع میں ہر ایک کتاب کا الگ الگ ٹائٹل ہے، الگ الگ عنوان ہے، اور اس عنوان میں صاحب کتاب نے اپنے مرضی کے مطابق روایات کو ذکر کیا ہے کہ جن کی طرف مراجعہ کرنا آج کے ڈیٹ میں جو ہے سخت ہو چکا ہے، اس لیے میں نے ایک ایسی کتاب لکھ دی کہ مثلا موت کے سلسلے میں اگر کوئی روایت تھی جو شہید جو کلینی نے کسی اور باب میں لکھا ہو، توسی نے علیہ الرحمٰن نے کسی اور باب میں نے لکھا ہو، شیخ صدوق علیہ الرحمٰن نے کسی اور باب میں لکھا ہو، میں نے کیا کیا، ان ساری روایتوں کو، موت کے سلسلے میں جتنی روایتیں تھیں ان سب کو نکال کر کے موت کا ٹائٹل دے کر کے وہاں پہ اس روایت کو نقل کر دیا ہے۔ اور تیسری مشکل یہ تھی کہ ہم مضمون روایتیں پراکندہ تھیں، انتشار اور اختلاف کا شکار ہو گئی تھیں، یعنی کہ ایک ہی موضوع ہے، اس موضوع کی روایت کو اس موضوع کے اندر ہونا چاہیے، لیکن وہ جو ہے کسی اور موضوع میں آ رہی ہے، کسی اور ٹائٹل میں آ رہی ہے، تو پراکندگی کا شکار تھی، اس وجہ سے میں نے اس کو جمع کیا ہے۔ یہ مشکل یہ تھی کہ کتب اربع میں تکراری روایتیں دیکھنے کو ملیں، یا تو عیناً تکراری روایت تھی، یعنی کہ 100% تکراری، یا تھوڑے سے فرق کے ساتھ تکراری روایت تھی، ایک دو لفظ کم یا زیادہ ہو رہا تھا، اس حساب سے وہ تکراری تھی۔ میں نے ان تکراری روایتوں کو ہٹا کر کے بس ایک روایت نقل کر دی۔ اب یہاں پہ شیخ یہ فیض کاشانی علیہ الرحمٰ کے مطابق کتب اربع میں کچھ نقائص ہیں، ہر ایک کتاب کے سلسلے میں انہوں نے نقائص کو جو بیان کیا ہے وہ یہاں پہ نقل کیا جا رہا ہے۔ کافی میں جو کمیاں تھیں، سب سے پہلے اصول کافی، فروع کافی اور روضہ ہی، جو کافی کا مجموعہ ہے، اس میں کمی، سب سے پہلی کمی، سب سے بڑی کمی یہ تھی کہ انہوں نے بہت زیادہ احکام کو ذکر نہیں کیا ہے اور ان کے ابواب کو بے صورت کامل نقل نہیں کیا، احکام کو ذکر نہیں کیا ہے کافی میں۔ دوسری کمی یہ ہے کہ جب روایتیں ٹکراتی ہیں تو کلینی علیہ الرحمٰ نے کیا کیا کہ متعارض اور معارض روایتوں میں سے ایک طرف والی روایت کو ذکر کیا ہے، دوسری طرف والی روایت کو ذکر نہیں کیا۔ مثلا ایک روایت کہہ رہی ہے کہ آب مضاف سے وضو اور غسل کرنا صحیح ہے، دوسری روایت کہہ رہی ہے کہ آب مضاف سے وضو اور غسل کرنا صحیح نہیں ہے۔ تو کتب عرب یہ کافی میں کیا کیا ہے کلینی علیہ الرحمٰ نے، ایک طرف والی روایت کو ذکر کیا، مثلا آب مضاف سے وضو کرنا صحیح ہے، اور دوسرے والی جو روایت ہے کہ آب مضاف سے وضو کرنا صحیح نہیں ہے، اس کو نقل ہی نہیں کیا ہے، یہ بھی مشکل تھی۔ تیسری مشکل یہ تھی کہ بعض مبہم اور مشکل روایتوں کو شرح کیے بغیر ذکر کیا ہے کلینی علیہ الرحمٰ نے،
وہاں پہ اس کی چونکہ مبہم روایت تھی، چونکہ مشکل روایت تھی، اس کی شرح اور اس کی تفسیر لکھنی چاہیے تھی، لیکن نہ شرح دی نہ تفسیر کی اور ویسے ہی وہ گزر گئے، اس لیے یہ جو ہے ہمیں وافی لکھنے کی ضرورت آن پڑی۔ اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ قاصدیہ کتاب من لا یحضرہ الفقیہ، کتاب فقیہ میں کیا کیا کمیاں تھیں۔ کہہ رہے ہیں کہ جو کافی میں کمیاں تھیں وہ فقیہ میں بھی کمیاں دیکھنے کو ملتی ہیں، اس میں اصول کی روایتیں بھی جو ہے نہیں آئی ہیں فقیہ میں۔ فقیہ میں بہت زیادہ ابواب اور فصلیں نہیں آئی ہیں، یہ دوسری کمی۔ تیسری کمی یہ ہے کہ ہاں، شیخ صدوق علیہ رحمہ نے کیا کیا ہے کہ اپنی فقیہ میں روایت کو نقل کرنے کے بعد سے فوراً اپنی بات نقل کی ہے، اور سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ شیخ صدوق کی بات ہے یا معصوم کی بات ہے۔ معصوم کی بات جہاں ختم ہوئی وہیں پہ فوراً اپنی بات شروع کر دی، اور کوئی مثلاً جو ہے ان دا بریکٹ وغیرہ ہے یا دوسری جو علامتیں ہیں جس سے سب بات سمجھ میں آ جائے کہ ہاں یہ شیخ صدوق علیہ رحمہ کی باتیں ہیں، یہ کمی جو ہے فقیہ میں نظر آتی ہے کہ سمجھنا مشکل ہے کہ کون سی بات شیخ صدوق کی اور کون سی بات امام علیہ السلام کی ہے۔ اور چوتھی کمی فقیہ کی یہ ہے کہ بہت زیادہ موارد میں انہوں نے احادیث کی سند کو مرسل اور بغیر سند کے ذکر کیے ہوئے روایت کو نقل کیا ہے۔ تو یہ ساری مشکلات تھیں فقیہ میں، جس کی وجہ سے وافی لکھنے کی نوبت آن پڑی۔ اب دیکھتے ہیں تہذیب میں کیا کیا کمیاں ہیں۔ فیض کاشانی علیہ رحمہ کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ فقیہ کی طرح اس میں بھی روایت اصول نہیں ہیں۔ دوسری کمی یہ ہے کہ بہت دور کی کوڑی لے کر کے آئے ہیں، مثلا کبھی اگر روایت کی تاویل کرنا ہے شیخ طوسی علیہ رحمہ کو، تو جو ذہن سے بہت دور کی کوڑی ہے، جو بہت دور کی بات ہے، وہ لے کر کے آتے ہیں روایات مختلف کو جم کرنے کے سلسلے میں۔ تیسری کمی یہ ہے تہذیب کی کہ جن روایتوں کو ایک جگہ ہونا چاہیے ان کو جو ہے جدا کر دیا ہے، اور جن روایتوں کو جدا جدا ذکر ہونا چاہیے تھا ان کو ایک جگہ نقل کر دیا ہے، تو یہ بھی ایک بڑی مشکل ہے۔ چوتھی مشکل یہ ہے کہ ہاں، بہت زیادہ روایتوں کو اس کے مناسب جگہ کے اوپر ذکر نہیں کیا ہے۔ مثلا تیمم کی روایتوں کو تیمم میں ذکر کرنا چاہیے تھا، لیکن اس روایت کو جو ہے، فار ایگزامپل میں ایسا ایگزامپل دے رہا ہوں، اس کو حقیقت نہ مان لیں کہ اس کو جو ہے کسی مثلا وضو کے باب میں ذکر کر دیا۔ وضو کی بہت ساری روایتیں ہیں، اس کو اٹھا کر کے مثلا غسل میں ذکر کر دیا، اس طرح سے جو ہے اختلاف نظر آیا ہے۔ پانچویں کمی تہذیب کی یہ ہے کہ بہت زیادہ تکراری روایتوں کو ذکر کیا انہوں نے، کہ جو آدمی پڑھے تو پڑھ کر کے تھک جائے اور بور ہو جائے، طوالت کا سبب بنے، ایسی روایتیں تکراری ذکر کی ہیں۔ اور باب کا جو ٹائٹل دیا انہوں نے، ہر ایک باب کا جو عنوان اور موضوع ہوتا ہے، جو ٹائٹل ہوتا ہے، وہ جو ہے اپنے معنی کو پوری طرح سے پہنچا نہیں رہا ہے، جو نارسا ہے اور مخل ہے۔ استفسار کی بھی کچھ کمیاں ہیں۔ سب سے پہلی کمی یہ ہے کہ استفسار وہی تہذیب کا ہی ایک حصہ ہے، تہذیب کو ہی اٹھا کر کے انہوں نے استفسار میں لکھا ہے، تو جو اشکالات تہذیب میں ہیں وہی استفسار میں بھی ہیں۔ ہاں، دوسرا اشکال یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بعض کتب میں، ابواب میں اور روایات میں حسن ترتیب کی رعایت نہیں کیے۔ ترتیب ہونا چاہیے تھا، مثلا پہلے جو ہے نجاسات ہوں، پھر طہارت ہو، جیسے آج کے فتویٰ کی کتابیں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے نجاسات کا ذکر ہوتا ہے، پھر مطہرات کا ذکر ہوتا ہے، پھر وضو غسل ہے، پھر تیمم ہے، پھر نماز ہے، یہ ترتیب ہوا کرتی ہے، تو یہ ترتیب اس میں استفسار میں دیکھنے کو نہیں ملتی ہے۔ اب اگر خود کتاب وافی کی ہم ساختار اور بناوٹ کو دیکھیں تو اس میں تین مقدمے ہیں، 14 جز ہیں، اور ایک خاتمہ ہے کہ جس میں فقیہ اور تہذیبین کا مشیخہ شامل ہے۔
पहला मुकदमा हम पढ़ चुके हैं। पहला मुकदमा उन्होंने सिर्फ और सिर्फ उसूली उलमा को ख़तावार ठहराया है पहले मुकदमे में। दूसरा मुकदमा के बारे में भी हम जान चुके कि दूसरे मुकदमे में उन्होंने अपने किताब के फवायद बयान किए हैं कि ये कुतुब अरबा से किस जिहत से मुख्तलिफ है, क्या उनमें कुतुब अरबा में कमी और कास्ती थी, उन सब चीज़ों का बयान किया है। जो नाम मुश्तरक हैं सनद में उनको ज़िक्र किया है, असहाब इजमा अलकाब और अइमा की कुनियतों को ज़िक्र किया है। तीसरा मुकदमा इसमें जो है उन्होंने इस्तलाहात और कवायद को ज़िक्र किया है। अब यहाँ से हम जो है मुफसल तौर के ऊपर वाफ़ी के अज़ा के बारे में इंशाल्लाह आने वाले जलसे में आशना होंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।